बजे यहाँ फर्ज करे दाखिल होता है और वारदात होती है रात 11 बजे, तो 8 घंटे की जो उसकी मूवमेंट है, इतना तो शहर है नहीं, तो बहुत बड़ा शहर नहीं है। देखिए हैदराबाद में उसकी लोकेशन 5:30 बजे की है, ठीक है। हैदराबाद से यहाँ कोई आपके तकरीबन पौने 2 घंटे लग जाते हैं, ठीक है। और 7 बजे आ गए जी। वारदात कितने बजे होती है? वारदात का टाइम तो किसी को नहीं पता कि अंदर फायर कब हुआ है। अंदाजा तो कर सकते हैं ना, 2 घंटे देखो अंदाजा ही है ना, अंदाजा है कि ये पहले हुआ है 11 बजे। अच्छा सर, एक पिस्टल वाली बात अहम है। जो पहला पोस्टमार्टम हुआ है, ये पहले बात हो जाए। जो पहला पोस्टमार्टम हुआ है उस पर बहुत सारे सवाल उठे हैं, इसी वजह से जो दोबारा पोस्टमार्टम कराया गया। ये बताइएगा जो पहला पोस्टमार्टम हुआ है क्या उसमें पुलिस की भी कोई गफलत थी, क्योंकि पोस्टमार्टम जो है पुलिस ने की निगरानी में हुआ, और जो MLO है क्या उसने पोस्टमार्टम सही नहीं किया? क्या वजह है कि इस पर शहर में भी और मीडिया के हल्कों में बहुत सारे सवाल हैं इस पोस्टमार्टम? देखिए उसमें है ये कि सच में इसमें जी उसके ऊपर कोई हमारा बाकायदा मिसट्रस्ट है, या हम कहेंगे जी उसमें कोई नेगलिजेंस है। ये सिर्फ इसलिए किया गया कि केस की इम्पोर्टेंस की वजह से, ताकि ये वेरीफाई, क्योंकि खुदा ना करे अगर कल पोस्टमार्टम के ऊपर कोई एतराज़ उठता है और बरियल हो जाता है तो फिर प्रॉब्लम होता है ना जी। तो हमने ये कोशिश की कि चाहे एतराज़ है या नहीं है, हम एज सुपरवाइजर हैसियत में, या हमें जो ये एक जिम्मेदारी दी गई, हमने कहा जी यार ये सांगड़ छोटा वो है और बॉडी चूँकि हैदराबाद शिफ्ट हुई थी, तो हमने ये मुनासिब समझा कि इसको हम एक सीनियर लेवल पे इसका पोस्टमार्टम कर लें, ताकि अगर कोई शक है तो इसी लेवल पे हो जाए। खुदा ना करे अगर उसके ऊपर कोई एतराज़ उठता है ना, तो फिर बॉडी एक्सह्यूमेशन वो एक बिल्कुल नामुनासिब सी चीज़ होती है। जब बरियल नहीं हुआ और फैमिली ने आना है, तो हमने ये मुनासिब समझा कि इसका हम वो करा। सर जो पिस्टल बरामद हुआ है गाड़ी से, वो किसका था? जो उसको गोली लगी है सर में, वहाँ से कोई खोल बरामद हुआ है? जी हाँ, खोल बरामद, गाड़ी में से एक खोल बरामद हुआ है और सिक्का भी बरामद हुआ है, और जो वेपन है वो उसी का वेपन है, लाइसेंस वेपन है, जो गाड़ी के अंदर लाइसेंस भी मौजूद था। और ये वेरीफाई भी होता है कि जी फैमिली उसकी बताती है कि जी वेपन था, सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए था, वो सारी चीज़। अच्छा सर, आपने गाड़ी का मुआयना किया, उस गाड़ी में आपने भी साउंड भी चेक किया, बैठ के भी, क्या ऐसे पॉसिबल हो सकता है कि बंदा बैठ के और शूट करे अपने आप को? उसमें इतना स्पेस अवेलेबल है गाड़ी में कि वो बैठ के वहाँ से ड्राइविंग सीट पे राइट हैंड से वो अपने आप को शूट करे? पिस्टल भी नहीं गिरता? नहीं जी, हाँ जी, वो किसी हद तक देखिए वो होता है। हम जो समझ रहे हैं उसकी कुछ चीज़ों की जस्टिफिकेशन और एक्सप्लेनेशन हमें मिल रही होती है। इतनी स्पेस है कि आदमी कर सके, ये भी एक्सप्लेनेशन हम दी जा सकती है कि जी हाथ लगे, रीबाउंड हो गए। और हमने अभी बहुत सारे ऐसे केसेस डिस्कस किए कि देखिए इवन ये तो गाड़ी के अंदर बैठ के है ना, इवन ऐसे केसेस भी हैं कि जो ओपन जगह पे शॉट हुआ है और फिर भी हाथ में पिस्टल है, ये भी चीज़ें हुई हैं। उनके वालिद ने अभी कहा कि हैदराबाद में उन्हें कोई DSP साहब मिले थे, उनका कहना है कि जिस तरह से फायर हुआ है यहाँ से उन्होंने शूट किया है और कान से बुलेट निकला है, तो ये सुसाइड नहीं हो सकता। नहीं, देखिए मैं ये नहीं कह सकता कि सुसाइड हो या नहीं हो सकता। हम सिर्फ ये बात करते हैं कि जो लाइन ऑफ फायर है ना, हम सिर्फ ये देख रहे हैं, जो गाड़ी में मैंने उसको देखा, क्या लाइन ऑफ फायर आया कैसे हो रहा है। देखिए उसमें कुछ कंक्लूजन मैं नहीं दे सकता और ना ही दे रहा हूँ कि आया जो एंट्री एग्जिट वुंड है, और इसी तरह से जो गाड़ी के अंदर से लाइन ऑफ फायर है वो क्या है, वो हमने सर्टन किया है। उसकी किसी कंक्लूजन की बात नहीं। उसको हम एक मिनट मैं पूरी बात का जवाब दे दूँ, तो उसको हम मज़ीद 1-2 प्रोसीजर्स होते हैं हमारे जो है वो हम करने जाएंगे उसके ऊपर कि लाइन ऑफ फायर बन क्या रही है। देखें कि आया अगर उसकी जो ट्रेजेक्ट्री है, जहाँ से भी गोली गुजरती है ना, तो अपना ट्रेस छोड़ती है और यहाँ से रास्ता छोड़ती है। जहाँ से निकली है और जहाँ पे टर्मिनेट हुई है ना, वो हमें पता है जहाँ से गुजरी है। जब उसको मैं ट्रैक बैक करूँगा तो मुझे अंदाज़ा हो जाएगा कि यार रफली जहाँ से ये फायर हुआ है उसकी लाइन मुझे समझ आएगी। उसका डिस्टेंस शायद इस प्रोसीजर से मुझे ना समझ आए, लेकिन उसकी लाइन होगी, वो भी मैं किसी हद तक हमें सर्टन करेंगे, वो हम तफ्तीश के पॉइंट ऑफ व्यू से उसको सर्टन। एक सवाल है कि अभी तक जो आपने गुफ्तगू की है उसमें है कि ये ना सुसाइड है ना मर्डर है, इसमें कोई भी बात आप वाज़ा नहीं कर रहे। अभी फ़िलहाल हम नहीं करना चाह रहे जी, और नहीं कर पा रहे हैं ना। आप भी मेरी जगह हों तो जब ये सारी की सारी मैंने आपको उसके बिल्डिंग ब्लॉक्स बता दिए
کہ یہ چیز جب مجھے پتہ ہوگی، یہ چیز مجھے جب پتہ ہوگی، یہ چیز میں سب دیکھیں چیزیں اکٹھی کر رہا ہوں نا. اب میں کسی بھی چیز پہ اگر حتمی رائے دوں گا تو وہ غلط ہوگی، ٹیکنیکلی غلط ہوگی، تفتیش کے پوائنٹ آف ویو سے غلط وائسٹل ملا تھا، اس کا سلنسر لگا ہوا تھا. نہیں جی. تو پھر آواز کیوں نہیں آئی؟ کیونکہ گاڑی اور ہوٹل جو ہے وہ لوگ باہر نزدیک ہی بیٹھے ہوئے ہیں، تو آواز کسی کو بھی کیوں نہیں سنائی؟ اس میں ایک اور سوال ایڈ کر دوں سر. اس کا پورا فون آپ نے کہا کہ ریسٹور ہوا ہوا ہے، کیا آپ کے پاس CTT کے پاس یہ سہولیات ہیں کہ دوبارہ سے وہ آئی کلاؤڈ سے، کیونکہ وہ آئی فون ہے، آئی کلاؤڈ سے وہ سارے ریسٹور ہو سکتی ہے؟ وہ کوشش کریں گے، وہ کوشش کریں گے، کوشش ہو رہی ہے. آزاد صاحب اس کی پوری فیملی مائگریٹ کر کے چلی گئی تھی، ان کے پیچھے معاملات بھی ہوئے تھے، لوگ مارے گئے تھے، اس کی دیت دی گئی تھی. اس معاملے کو آپ نے دیکھا؟ اس کو دیکھ رہے ہیں، اس کو بھی دیکھ رہے ہیں. کراچی سے خبر چلتا ہے، دیکھیں اگر یہ ہو نا، یہ زیادہ ہو کہ ایک کراچی سے خبر چلتا ہے. ابھی تک ایک یعنی کنفیوژن ہے کہ خابر کے 2 موبائل تھے. اب تک یہ کلیئر نہیں ہو رہا کہ دوسرا موبائل جس کی تلاش جاری تھی وہ آپ کے پاس ابھی ہینڈ اوور ہو چکا ہے. جی گاڑی سے ہمیں ایک ہی موبائل ملا ہے. تو کسی ورثہ وغیرہ نے بھی نہیں دیا یا کسی طرح؟ نہیں دیکھیں، ہمیں باقی اس کے گھر کے جو موبائل ہیں فی الحال ہماری اس کے اوپر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ پہلے اس کے استعمال میں کون کون سے موبائل رہے ہیں، وہ دیکھیں ڈیٹا سے پتہ چل جاتا ہے، وہ ہمیں پتہ ہے کہ جی. لیکن اس ٹائم پہ جو موبائل یوز ہو رہا تھا وہ ایک ہی موبائل. اچھا سر، آپ نے بہت سارے کیسز دیکھے ہیں سوسائڈ کے یا مرڈر کے، کیا کوئی ایسے پاسبل ہے کہ کوئی بندہ سوسائڈ کرے اور 1 گھنٹے تک مسلسل وہ گاڑی میں بالکل ہی اسٹریٹ پوزیشن میں بیٹھا رہے، جس طرح سے اس کی آخری وقت میں لاش پائی؟ آپ گھنٹہ شاید بتا پا رہے ہوں گے، لیکن میں نہیں بتا پا رہا کہ وہ کتنی دیر تک جو CCTV نہیں. دیکھیں نا CCTV میں جب اس نے فائر کیا وہ نہیں کہیں سے بھی سب، تو لہٰذا وہ جو ٹائم ہے نا، ٹائم شاید آپ بتا پا رہے ہوں لیکن میں نہیں بتا پا رہا کہ جی جب انہوں نے اس کو دیکھا اور اس سے پہلے جب جتنی دیر میں وہ اس کو گولی لگتی ہے، جس طریقے سے بھی لگتی ہے، کتنی دیر پہلے لگتی ہے یہ میں سرٹن. کیا اب تک ایسے تو آپ پھر ماڈس آپرینڈی کی بات؟ اچھا چلیں آپ بتائیے. جیسے میں دیکھیں نا، میں نے تو دیکھیں آپ کو بتا دیا کہ میں ابھی حتمی طور پہ کوئی چیز نہیں کہہ پا رہا. فائنڈنگ ہے ہی نہیں. دیکھیں فائنڈنگ تب ہوتی ہیں کہ جب میں آخری کنکلوژن پہ پہنچ جاؤں نا، اس سے پہلے تو فائنڈنگ ہو ہی نہیں سکتی. دیکھیں وہ جب اندازے ہوتے ہیں، وہ سب اندازے ہوتے ہیں، اور اندازے جو ہے نا وہ اس طرح کی چیز میں اندازہ کو فائنڈنگ نہیں کہہ سکتے، وہ صرف اندازہ ہوتا ہے. وہاں پر چوکیدار جو ہے متواتر وہاں پر گیٹ کے اوپر بیٹھا رہتا ہے، کرسی رکھ کے بیٹھا رہتا ہے. جو چوکیدار 2 ہوتے ہیں جو گاڑیاں اور موٹر سائیکل پارکنگ کرواتے ہیں. تو اس دن وہ چوکیدار وہاں پہ موجود تھا یا نہیں تھا، اور اس سے کیا تحقیقات کی گئی؟ ان سے ہم نے سوال جواب کیا ہے. جو چوکیدار ہے اس کے ساتھ، چونکہ دیکھیں اکیلا آدمی ہو تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یار یہ جو بھی کوئی بات کر رہا ہے، لیکن ابھی تک یہ ہے کہ جی ہم نے چوکیدار، وہاں جو رائڈرز ہیں وہ، وہاں جو مینیجر ہے، وہاں جو ایک اور سپروائزر ہے، ہم نے ان سب سے کوشچن کیا ہے، اور ان کے ساروں کے بیانات کو نا ہم وہ بھی کر رہے ہیں، کراس میچ بھی کر رہے ہیں. تو اچھا آپ موبائل کا یہ بتا دیے کہ انویسٹیگیشن کب تک مکمل کر لی جائے گی، اور رپورٹ جو کب تک میڈیا کے ہم کو ملے گی؟ دیکھیے جیسے ہی ہمیں یہ ساری فائنڈنگز ملتی ہیں نا، فورینسک رپورٹس ملتی ہیں، اس حوالے سے ہم بتا دیں گے انشاءاللہ. اور ہماری کوشش یہ ہوگی جلدی آپ کو ہے نا اس سے جلدی ہمیں. سنیں لیکن دیکھیں ہم کوئی بھی چیز، چونکہ ہر چیز کا ایک دیکھیں پروسیس ہے نا، اگر وہ فورینسک رپورٹ آنی ہے تو ہم اس کو ضرور پش کر رہے ہیں، اور ہم ان کو کوشش کر رہے ہیں کہ آپ جلدی ہمیں دے دیں، کیونکہ ہم چاہیں گے کہ جلدی سے کنکلوڈ ہو. تو انشاءاللہ جتنا جلدی ہوگا ہم آپ کو. آخری سوال سر، آخری سوال ہمارا یہ، آخری سوال یہ ہے کہ آپ نے جو بریفنگ دی ٹول پلازا سے لے کے سانگڑ تک، جو خاور حسین صاحب کی آمد دکھائی اور بتایا، کیا اس میں کوئی ایسے شواہد ملیں کہ کوئی مشکوک گاڑی اس کا پیچھا کر رہی ہو، یا کوئی مشکوک لوگ اس کے پیچھے لگے ہوں، یا مرچی 36 جو لاسٹ لوکیشن وہاں پر کوئی مشکوک لوگ نظر آ رہے ہوں؟ دیکھیں ابھی تک نہیں ہوا، اور موقع پہ جو لوگوں کی ہے، اور میں اگین آپ کو کہتا ہوں کہ میں اس کو بہت زیادہ کنکلوسیو نہیں سمجھتا ہوتا، لیکن پھر بھی ہم نے خاص طور پہ لوگوں سے یہ بات پوچھی ہے کہ آپ کو گاڑی کے پاس کوئی نظر آیا؟ کوئی ایسی بھی جگہ نہیں ہے، ٹھیک ہے اندھیرا ہے لیکن پھر بھی ویزیبلٹی ہے. کسی نے ابھی تک یہ بات نہیں کی کہ گاڑی کے سامنے کوئی نظر آیا. لیکن اگین میں کہتا ہوں کہ دیکھیں یہ والا جو آکولر ہوتا ہے نا، آئی وٹنس کا اکاؤنٹ، اس کو میں سب سے آخری اہمیت دیتا ہوں. ہم باقی چیزوں کو دیکھتے ہیں. CCTV اگر مجھے کوئی اور زیادہ کلیئر مل جاتا ہے تو میں وہ پھر آپ کو وثوق سے کہہ سکوں گا کہ دیکھیں اس گاڑی کے پاس کوئی نہیں آیا. لیکن اس کے علاوہ جو میں کہوں گا،
अभी तक जो आई विटनेस अकाउंट के हवाले से आ रहा है तो कोई पास है। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, थैंक यू।